Assalamu alaikum, hello and welcome to Surf Excel present ICC T20 World Cup special transmission powered by Lifebuoy shampoo and supported by Phoenix Battery. मैं हूं आपका मेज़बान नजीब उल हसनैन और नाज़रीन, जैसे कि आप जानते हैं कि आज वर्ल्ड कप में एक ही मैच है. बांग्लादेश विल टेक ऑन साउथ अफ्रीका इन न्यूयॉर्क. 7:30 बजे ये मैच खेला जाएगा. इस हवाले से हम बात करेंगे. मेरे साथ मौजूद है मेरा पैनल, कामरान अकमल, बासित अली और शाहिद हाशमी. अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो. क्योंकि वर्ल्ड कप की ट्रांसमिशन है, वालेकुम अस्सलाम, और हमने इस मैच पे बात नहीं किया तो जल्दी जल्दी इस पे ज़रा सी बात करते हैं और फिर वापस पाकिस्तान की तरफ आते हैं. बांग्लादेश साउथ अफ्रीका, व्हाट इज़ योर प्रेडिक्शन एंड व्हाई? मेरे ख्याल से फार बेटर टीम है साउथ अफ्रीका. 2 मैचेस इधर खेली हुई है और यूज टू भी है कंडीशन से. और बॉलिंग लाइनअप, बैटिंग, थोड़ा बैटिंग में यहाँ पे आप देखें इंडिया जैसी बैटिंग लाइनअप स्ट्रगल की है तो साउथ अफ्रीका भी कर रही है, लेकिन लो स्कोरिंग मैच होगा. लेकिन बॉलिंग उनके पास ऐसी है, स्ट्रॉन्ग है, कंडीशन के मुताबिक जैसा बाउंस मिल रहा फास्ट बॉलरों को, इसलिए ये डेंजरस टीम है. बांग्लादेश भी मोमेंटम अच्छा मिला है, श्रीलंका से जीता हुआ है. अगर यूएस से पाकिस्तान को हरा सकती है तो बांग्लादेश भी ऐसा बिलीव रखे, ऐसी बॉडी लैंग्वेज रखें और उसके बाद पॉजिटिव रहें तो मेरे ख्याल से सारी चीज़ें बेहतर हो सकती है. डिपेंड है कि मैच को कैसे लेके चलना है, कंडीशन को कैसे यूज़ करना है. बासित भाई, बात कंडीशन की हो रही है तो दोनों टीमों को देखते हुए न्यूयॉर्क की पिच किसको ज़्यादा सपोर्ट करेगी, किसको आप ज़्यादा एडवांटेज दे रहे हैं और टॉस फिर क्रूशल होगा? जितना अमेरिका में जो फास्ट बॉलर्स ने आउट करें तो ऑब्वियस यही है कि फास्ट बॉलर्स ही डोमिनेट करेंगे. बांग्लादेश का ये है कि स्पिन डिपार्टमेंट में अमूमन शाकिब और मोहम्मदुल्लाह आते हैं, लेकिन फास्ट बॉलिंग ही डोमिनेट करेगी. और साउथ अफ्रीका की फास्ट बॉलिंग इज फार सुपीरियर, बहुत अच्छे है. अपना हॉलैंड ने जो प्रॉब्लम करी थी 12 पे 4 आउट, जिसमें एक रन आउट था, तो माइट भी हो सकता है कि शायद टॉस फेवर कर जाए बांग्लादेश को और अर्ली ऑन डैमेज कर दे, लेकिन टीम बेहतर जो है वो साउथ अफ्रीका. शाहिद साहब, यही सवाल. ज़ाहिर है साउथ अफ्रीका की टीम बहुत स्ट्रांग है. उनके जो फास्ट बॉलिंग का यूनिट है, ऑटनील, बाटमैन आए हैं, नॉर्किया हैं, रबाडा हैं, बहुत ही अच्छे बॉलर्स हैं और अभी तक उन्होंने जेराल्ड कोटजी को चांस नहीं दिया, वो भी एक बहुत अच्छा फास्ट बॉलर है. तो साउथ अफ्रीका सुपीरियर है, लेकिन अगेन कोई ट्रिकी पिच मिल गई, बांग्लादेश ने पहले बॉलिंग कर ली, आउट कर लिया जल्दी साउथ अफ्रीका को, लेकिन फिर वो रन जो साउथ अफ्रीका जितने भी रन बनाएगी, अगर 119 बनाए तो फिर उसको बांग्लादेश कैसे बनाएगी? पाकिस्तान नहीं बना सकती, पाकिस्तान तो खैर ये नया बहाना दे दिया. ये सबको ये आइडियाज ना दे, ये सिर्फ पाकिस्तान ही कर सकती है कि जीता हुआ मैच जो है नहीं, बांग्लादेश भी कर सकती है. बांग्लादेश ने इंडिया के खिलाफ 2016 वर्ल्ड कप में आखिरी 4 गेंदों पे 2 रन चाहिए थे, वहां से मैच हार दिया. जी बिल्कुल. अब हमारा लेवल इन्हीं टीमों के बराबर है, बांग्लादेश, पाकिस्तान. जब आप जमाने से पीछे रहोगे, वो स्टाइल की क्रिकेट नहीं खेलोगे तो फिर पीछे ही रहोगे. बिल्कुल ऐसा ही है. और सोशल मीडिया पे कल के मैच के बाद पाकिस्तान टीम को शदीद तनकीद का निशाना बनाया गया है, क्योंकि पाकिस्तान, जैसे अभी हम बात करें, जीता हुआ मैच हार गया और फॉर्मर क्रिकेटर्स भी इस पर बड़ा अजीब सा रिएक्शन दे रहे हैं, बहुत नाराज़ हो रहे हैं. क्या? जी हाँ, इस तरह के रिएक्शंस तो आने ही हैं. फॉर्मर कैप्टन ऑफ पाकिस्तान वसीम अकरम ऑब्वियसली अमेरिका में ही मौजूद हैं और उनको ये जो रिएक्शंस आ रहे हैं, देख रहे हैं, पब्लिक जिस तरह से उनसे बात कर रही होगी, जब हमें यहाँ बैठ के इतना बुरा लग रहा है तो वसीम भाई को कितना बुरा लग रहा होगा. उनका क्या कहना, आइए आपको दिखाते हैं. साल से खेल रहे हैं ये बैट्समैन, आपने 10 ओवर के बाद चौकाई कोई नहीं मारा, कोशिश भी नहीं की, अब शर्मिंदगी होना शुरू हो गई है. इफ्तिखार ने, मैंने पता है कि वो अगर उसको मैं बॉलिंग करूं वो इधर जाएगा और सिर्फ यही शॉट मारेगा. अबे 15 साल से खेल रहा है, कोई ऑफ स्टंप बॉल भी सीख ले. आपने सोच के एज अ बैट्समैन, एज अ बॉलर, आपने और चीजें करनी होती है. तो इन प्लेयरों को ये पता लग गया हमने नहीं हटना, ये कोच हट जाएगा. सो अब बारी आ गई है कि अब नई टीम लाई जाए. बिल्कुल. तो वसीम भाई की जो बात, कामरान, कि अब बारी आ गई है कि बहुत हो गया, बहुत बर्दाश्त कर लिया है, अब नई टीम आनी चाहिए. क्या कहते हैं? चेंजिंग बिल्कुल होनी चाहिए विद परफॉर्मेंस. ये नहीं कि आप ऐसे ही किसी को ले आए, जैसे इस टीम के साथ किया गया. ये जो टीम गई है और पीछे आप जाएं फिर बार बार, हम लोग इसलिए रेफरेंस देते हैं क्योंकि हम लोग बता रहे हैं लेकिन कोई अमल नहीं कर रहा था, कोई नोटिस नहीं ले रहा था कि भाई ये अच्छा नहीं है पाकिस्तान की क्रिकेट के लिए. आप देखें, आपने ये टफ कंडीशन है, आपकी टीम एक्सपोज होगी, 120 रन नहीं हुए. आप देखिए, आपने होम सीरीज में कैसी पिचेस बनानी शुरू कर दी. पहले हम लोग खेलते, जब हमारे से पहले वाले थोड़ी जान होती थी, फास्ट बॉलर्स का बॉल निकलता था, ब्रेक होता था. अब बिल्कुल बैटिंग पैराडाइज पिचेस बनानी शुरू कर दी आपने कि बॉलर्स के लिए कोई हेल्प ना हो.
جہاں پہ ٹف کنڈیشن آئے تو ہم لوگوں کو مشکل ہو. تو آپ کے سامنے وہی نظر آیا ایشیا کپ میں, ورلڈ کپ میں, کل کے میچ میں آپ دیکھ لیں تو بالکل ایسے ہی ہے. لیکن اس کے لیے آپ کو بڑے اچھے ڈیسیژن لینے پڑیں گے جو پاکستان کے لیے سوٹیبل ہو. یہ نہیں کہ یہ چینج ہو جائے وہ چینج ہو جائے. اگر آپ کو اسی ٹیم پہ کانفیڈنس ہے تو پھر مینٹیلٹی چینج کرنی پڑے گی. ان کی جو ایک دوسرے کی جو لڑائی ہے نا, لڑائی میں کوئی دوسرا مارا جا رہا ہے, دوسرا پلیئر مارا جا رہا ہے, آپ کا سسٹم ختم ہو رہا ہے, اس کو بچانا ہے آپ نے پہلے, سب سے پہلے سسٹم کو. چیئرمین صاحب کو یہ چیزیں میرے خیال سے پتہ چلنی بڑی ضروری ہیں کہ پاکستان میں بھی جتنی سیریز ہوئی ہیں ہار کے گئے, ہم لوگ ہارے ہیں, دوسری ٹیمیں جیت کے گئے ہیں. باسط بھائی یہ بات تو صحیح ہے کہ ہم تو ہمیشہ بات کرتے ہیں چھوٹی ٹیم, بڑا ایونٹ, انڈیا سے ہار جاتے ہیں, یہ ہو جاتا ہے. نارملی ہم ہار ہی رہے ہیں. ہوم کنڈیشن میں آتی ہیں ٹیمیں, وہ ہمیں یہاں بلی کرتی ہیں, ہماری کنڈیشن میں ہمیں ہرا کے جاتی ہیں. باہر جاتے ہیں وہاں پہ بھی یہی ریزلٹس ہیں. ریزلٹس تو اوور آل خراب آ رہے ہیں. وسیم بھائی نے جو ابھی آپ نے دکھایا نا, انہوں نے سچ بول دیا کہ پلیئر کو پتہ ہے جی ہم نے رہنا ہے, کوچ بھی چلا جائے گا. بالکل مطلب سچ بول دیا. اور سچن نے جو بات بولی کہ بھائی کرکٹ میں ہنستے کم ہے روتے زیادہ ہیں, تو کرکٹ والی بات کریے. ہماری مینجمنٹ کو, ہمارے پلیئروں کو یہ بات اس لیے سمجھ میں نہیں آ رہی کہ ہم 4 یہاں بیٹھے ہوئے نا, ابھی ہمیں پتہ ہم ہی بیٹھیں گے, کوئی باہر سے نہیں آئے گا. ایسا ہی ہے نا, تو اس لیے اطمینان ہے کہ ہم ہی ہیں. صحیح بات. یہ سوچ چینج کرنے کی ضرورت ہے کہ کسی کی جگہ پرماننٹ نہیں ہے. جو پرفارم کرے گا وہ کھیلے گا, چاہے وہ بریڈ مین ہو چاہے وہ ایشین بریڈ مین ہو. کوئی بھی سوچے نا میں پکا ہوں, وہ اس لیے پکا ہوتا ہے کہ اس کی نیت صاف ہوتی ہے. اس لیے پکا ہوتا ہے وہ ٹیم کے لیے کھیلتا ہے, اپنے لیے نہیں کھیلتا, کنٹری کے لیے کھیلتا ہے. ایگزامپل وراٹ کوہلی, حسین, بہت ساری ایگزامپل دنیا کی اور ٹیموں میں بھی ایگزامپل صرف ہم ہے. انڈیا کی مثال دے رہے, دوسری ٹیموں میں بھی بہت ایگزامپل ہے. شاہد صاحب, پلیئرز ٹیک دیئر پوزیشن فار گرانٹیڈ, یہ نظر آ رہا ہے. وہ اپنی مرضی سے آگے کہتے ہیں میں اس نمبر پہ کھیلنا چاہتا ہوں, میں سلیکٹ ہوں گا, میں آٹومیٹک سلیکشن ہوں, میں نمبر 1 پلیئر ہوں. یہ سب چل رہا ہے. یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ آپ کو بہت اسٹرانگ سسٹم چاہیے. آپ کو بہت ساری چیزیں چینج کرنی ہیں. اسٹرانگ سسٹم ہوگا, آپ اپنے ڈومیسٹک کرکٹ کے پرفارمرز کو انصاف دیں. ان کو ڈومیسٹک کرکٹ کے پرفارمرز کو انصاف نہیں دے رہے. آپ اپنے چاہے T20 کرکٹرز بھی ہیں, ان کو فرسٹ کلاس کرکٹ کھلائیں. فرسٹ کلاس کرکٹ 4 روزہ کرکٹ بیس بناتی ہے, لمبا کھیلنے کی طاقت بتاتی ہے, اور آپ کو اسٹروکس بتاتی ہے کہ کہاں کھیلنا ہے. بالکل ٹھیک ہے. یہ ڈسکشن ذرا امپورٹنٹ ہے, اس کو آگے بڑھائیں گے. یہاں لیتے ہیں ایک بریک. Glad to have you back once again to our special transmission. بریک پہ جانے سے پہلے شاہد صاحب بات کر رہے تھے جو فار گرانٹیڈ پلیئرز اپنی پوزیشن لے رہے ہیں پاکستان ٹیم میں, اپنی مرضی سے چل رہے ہیں, اور شاہد صاحب کہہ رہے تھے کہ ہمیں چیزوں کو بہتر کرنا ہوگا. جی کنٹینیو کیجیے. بالکل, آپ کو اپنے ڈومیسٹک پرفارمرز کو انصاف دینا پڑے گا, چاہے وہ اچھے ہیں یا برے ہیں. اگر انہوں نے پرفارمنس دیا ہے تو وہ ڈیزرو کرتے ہیں, اور اگر وہ آپ ان کو نہیں چانس دینا چاہتے کہ نہیں یہ اچھے نہیں ہیں, تو پھر اپنی ڈومیسٹک کرکٹ کو اچھا کریں. پھر ان سارے پلیئروں کو, چاہے وہ T20 کرکٹ کیوں نہ کھیل رہے ہوں, وہ ڈومیسٹک کرکٹ کھیلیں, اور 4 دن کی کرکٹ کھیلیں گے تو ان کی بیٹنگ بہتر ہوگی. ایک ہی طرف شاٹ مارنا, ایک ہی طرف سارا کرنا, اور پھر اپنے اسٹائل کو T20 اسٹائل کے 30 پلیئر الگ کر لیں. آپ ان کو T20 کھیلنے دیں. اگر آپ دنیا کی دوسری ٹیموں کی طرح سے T20 کرکٹ نہیں کھیلیں گے, رشبھ پنت کو دیکھیں, اس نے رسک لیا, ہائی رسک ہوگا تو آپ کم از کم رن بنائیں گے. اور پھر افتخار کو دیکھیں کہ شاداب, افتخار اور عماد وسیم, ان تینوں نے ملا کے 39 بالز کھیلی, اور ایک سنگل باؤنڈری لگی, وہ بھی چرری لگی تھی تو باؤنڈری ہو گئی عماد وسیم کی, ورنہ وہ بھی باؤنڈری نہیں ہوتی. 39 بالز وداؤٹ اے باؤنڈری is criminal. اس میں کوئی شک نہیں ہے. باسط بھائی, یہ ڈومیسٹک کرکٹ کے حوالے سے آپ بھی کچھ ایڈ کرنا چاہ رہے تھے. دیکھیں, انفارچونیٹلی ابھی ہمارے ملک میں فیصلے نہیں ہو رہے تھے. 29 میچ یا 31 میچ ہوئے قذافی میں, 3 کے فیصلے ہوئے. ہیڈ کوارٹر ہے ہمارا, فیصلے نہیں ہو رہے تھے. تو ایک صاحب نے کیا کرا پچھلے سیزن میں, پہلی اننگز کر دی 80 اوور کی, 4 ڈے کرکٹ, پریمیم کرکٹ. لوگ سمجھتے ہیں بڑا اچھا فیصلہ ہے, ورسٹ فیصلہ ہے. اب مجھے بتائیں, اوپنر کوئی اچھی کوالٹی کے اوپنر 50 اوور کھیل جائیں تو نمبر 4-5 کا کیا قصور ہے؟ صحیح بات. 6 کا کیا قصور ہے؟ کیا امپرومنٹ کرانا چاہتے ہیں کہ ان 15 اوور میں فیلڈر سارے پیچھے ہوں, آن پہ اسپنر فیلڈر پیچھے لے لیں, 7 فیلڈر, آپ مارو آؤٹ ہی ہوگے نا. اگر آپ وہاں پہ روکو گے تو مینجمنٹ اڑا دے گی آپ کو کہ بھائی مارنے والی چیز ہے نا, کوئی فائدہ نہیں اس کا. اپنی کرکٹ کو اچھا کر دینا, پچ کا اسٹینڈرڈ اچھا کرو نا.
ये जो ड्रॉ हो रहे हैं क्या मतलब है कि पिच में आपकी मिट्टी में जान नहीं है, वो चीज सही नहीं हो रही। अपनी डोमेस्टिक क्रिकेट को कम्पिटिटिव बनाना है ना, क्या वो आपने वो तो बनाना ही बनाना, साथ प्लेयर भी डेवलप करने हैं। आप देखें कि एक टीम को ही आप खिलाते जाएंगे, जो बाकी प्लेयर्स है वो डेवलप नहीं होंगे, उनको मौके नहीं दिए जाएंगे। ठीक है, टेस्ट मैच में सेटल टीम होती है, दुनिया की हर टीम सेटल होती है, जहाँ पे जरूरत पड़ती है वो वहीं पे चेंज होता है। वाइट बॉल क्रिकेट में दुनिया की टीमें एक्सपेरिमेंट करते हैं, अपना बैकअप तैयार करते हैं। आज इंडिया 4 टीमें भी बना लेना, फिर भी उनके पास 30 लड़के बच जाएंगे कि ये इनको कहाँ अकोमोडेट करें, क्योंकि उन्होंने अपॉर्चुनिटी इतनी दी है T20 में, वनडे क्रिकेट में। आप मुझे एक बात बताएं, विराट कोहली के, रोहित के कितने मैचेस हैं? अगर ये सारे मैचेस खेले हमारे प्लेयरों की तरह, कहाँ नंबर ऑफ मैचेस चलेंगे? तो इसलिए अपनी डोमेस्टिक क्रिकेट स्ट्रांग हो जाएगी, सिस्टम स्ट्रांग हो जाएगा, लड़कों का दिल करेगा डोमेस्टिक खेलने का, फिर उनको जब अपॉर्चुनिटी मिलेगी तो बैकअप भी ऐसे ही बनेगा। आप एक तरफ देखेंगे तो फिर बड़ा मुश्किल होगा। हमारे यहाँ T20 कितनी होती है, कितने टूर्नामेंट होते हैं पाकिस्तान में? 2 टूर्नामेंट होते हैं ना T20 के। इंडिया में तमिलनाडु अलग लीग चलती है, IPL अलग, डिफरेंट जगहों की अलग लीग चल रही होती है और हाईएस्ट पेड पैसे दिए जाते हैं। वहां से वो लड़के परफॉर्मेंस करके फिर IPL में आते हैं। हमारे प्रोसेस बनाया हुआ है ना। हमारे क्या पंजाब की होती है, फिर अगर की होती है। देखिए इनका कितनी अभी बात चल रही थी, मयंक यादव तेज करा रहा है, इसको ले जाएं, वो नहीं करते, वो प्रॉपर मौका देते हैं और फिर चेक करते हैं प्लेयर को क्या वो उस स्टेज के लिए रेडी है। हम तो 2 मैचेस में हम डिसाइड कर लेते हैं कि ये फ्यूचर है जैसे और इसने खेलना है। वसीम भाई ने जैसे बात की है ना कि सारी टीम नहीं लाए, पहले तो मेरे ख्याल से उनका एहतसाब होना चाहिए जिन्होंने ये मौका दिया और जो पीछे 5-4 साल रहे हैं, बिल्कुल उन पे बात करनी चाहिए। उनका क्या विजन था, वो क्यों इस हाल पे पाकिस्तान की क्रिकेट लेके आए हैं, डिसीजन लेके, पावर देके, जिसकी वजह से अच्छा कल कुछ प्लेयर्स पे भी बात कर लेते। जैसे अभी शाहिद साहब ने कहा जब इफ्तिखार आए तो इफ्तिखार के लिए बार बार यही बात होती है कि उनको सही नंबर पे नहीं खिलाया जाता है। ऐसा बहुत बार हुआ है कि उनका जल्दी मौका आ जाता है, फिर भी वो नहीं कर पाते और अपना टाइम हो गया है। जहाँ 2 परफॉर्मेंस होती है वहाँ वो इफ्तिमेनिया के टैग शुरू हो जाते हैं, हैशटैग चलना शुरू हो जाते हैं। शाहिद साहब, पूरी पार्टी, पूरी एंटरटेनमेंट सब फुल है और काम जो है वो ये है कि कैच आया तो उस वक्त वो रेडी नहीं थे। बैटिंग उनके लिए टेलर मेड सिचुएशन थी कि वो यहाँ से पाकिस्तान को मैच जिताते और ये टाइम एंड अगेन हो रहा है। एक्सपेक्टेशन हमने इतनी रखी हुई है, परफॉर्मेंस मुझे नहीं समझ आती कि कब दी है। अभी बहुत सारे मैचेस हो गए, अब ये कोई 2-3 मैचेस की बात नहीं है। इफ्तिखार को आप फिनिशर के तौर पर खिलाते हैं लेकिन वो फिनिश है ही नहीं, तो आप क्या उसको फिनिशर कहेंगे? और कल तो गोल्डन अपॉर्चुनिटी थी उसके पास कि आराम से सुकून से 2-2, 3-3 रन लेता। 3 फुल टॉसें मिली उसे, ठीक है बुमराह की फुल टॉस पे भी मारना ज़रा मुश्किल होता है, लेकिन ऐसा भी क्या कि शायद वो पूरी दुनिया का कोई वर्ल्ड क्लास बॉलर ज़रूर है लेकिन इतना दुनिया का मुश्किल बॉलर भी नहीं है कि उसको कोई चौके छक्के नहीं मार सकता। आपने आखिरी 10 ओवर में जिस तरह बैटिंग की है, हॉरिबल। और आपके आखिरी 3 बैट्समैनों ने, इमाद, शादाब और इफ्तिखार ने जिस तरह बैटिंग की है, कमाल है कि हमारे प्लेयर इतनी क्रिकेट खेलते हैं, इतनी T20 क्रिकेट खेलते हैं, फिर भी कुछ नहीं कर पाते। तो अब आपको फिर जाहिर गौर करना पड़ेगा कि आपको किसी और की तरफ देखना पड़ेगा। अच्छा, मजे की बात यह है कि आपके प्लेयर्स जो छोड़ के चले जाते हैं आप घर जा के बुला के ला रहे हैं कि आइए आप खेलिए। वो तो बहुत बड़े 3 बड़े अलमिया हो गए कि इमाद को, आमिर को आप लेके आए। आपने अपने डोमेस्टिक क्रिकेट के परफॉर्मेंस को, मोहम्मद वसीम जूनियर जिसे आप लेके चल रहे थे, जिसमें पोटेंशियल है कि वो ऑलराउंडर बन सकता है, उसको आपने निकाल दिया। आपने हसीबुल्लाह को हटा दिया। आप उस्मान को सिर्फ PSL की 2 सेंचुरीज पे ले आए, जिसने फर्स्ट क्लास क्रिकेट भी बहुत ही कम खेली है, जिसने सिर्फ UAE में क्रिकेट खेली है। आप उसको ले आए, सिर्फ 2 PSL की सेंचुरीज पर। और एक तो ये सिलेक्शन हमने PSL का प्रॉब्लम ये, PSL ने जहां लड़कों को बड़ा मौका दिया है, हमने जो उसकी बेस पे सिलेक्शन प्रोसेस रखी है ना, PSL को बनाए आर्टिस्टिक आपका प्रीमियर टूर्नामेंट, लेकिन एटलीस्ट कम से कम 2 सीजन की परफॉर्मेंस तो देख लेना। बिल्कुल, 1 सीजन ही की परफॉर्मेंस पे हु इज बेटर देन मी, आई कैन बैट 4 to 8 ये टाइम बता रहे हैं, ये नंबर बता रहे हैं, नंबर्स बता रहा। देखिए वो बिल्कुल कह सकता है, जैसे उसको लाया लाड़ प्यार से, जैसे वो छोड़ के गया लीग क्रिकेट, नेशनल ड्यूटी छोड़ के लीग खेलने की उसने ज़्यादा ख्वाहिश जाहिर की है, तो फिर वो ऐसे जैसे लेके आएंगे तो फिर वो कहेगा। तो ये तो कसूर उसका नहीं है, कसूर हम लोगों का, हमारे पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का, जो ऐसे लेके आए हैं। आज कल के मैच में हम लोग सीख ही नहीं रहे पिछले 4-5 साल से कि ऑस्ट्रेलिया कहाँ पहुँच गई, इंग्लैंड कहाँ पहुँच गई, इंडिया कैसे खेलती थी, जो वसीम भाई बात करें उनके साथ कैसे खेलती थी, हम लोगों के साथ भी बड़ा टफ होता था लेकिन मैच जीतते थे उनसे। आज इंडिया
ایسے کھیل رہی ہے جیسے وہ آئرلینڈ کے ساتھ کھیل رہی ہے, جیسے کینیڈا کے ساتھ کھیل رہی ہے, ایسے پاکستان کو ٹریٹ کر رہی ہے. بالکل ایسے میچ وننگ, گیم اویئرنیس, کیپٹنسی, بیٹنگ اپروچ ساری ہم لوگ سیکھ نہیں رہے, آسٹریلیا سے نہیں سیکھ رہے جو انڈیا میں جا کے ورلڈ کپ جیت گئے ہیں. کتنا بڑا کراؤڈ تھا ان کے سامنے, انہوں نے کہا نہیں ہم ان کو خاموش کروائیں گے, تو کروایا انہوں نے نا, اپنی گیم مینٹلی اسٹرانگ ہونے کی وجہ سے. ہم لوگ کیا کرتے ہیں, ہم کہتے ہیں مٹی پاؤ جی, جو کل عامر بھائی نے بات کی نا, بات ہو جائے غلط ہو جائے میچ اچھا نہ ہو جائے, مٹی پاؤ جی نیکسٹ سوچتے ہیں. یہ کام شروع ہوا ہوا ہے, یہ نہیں سوچ رہے ہیں کہ اس کا نقصان پاکستان کی کرکٹ کو ہو رہا ہے. وہ ہم نے بہتر کرنا, غلطیوں پہ کام کرنا اور اچھا کرنا ہے. باسط بھائی عماد وسیم کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ دل ایک نہیں ہے, دل ایک نہیں ہے. سامنے جیسے میں آپ بیٹھے ہوئے نا, کامی بیٹھے ہوئے, لگ رہا ہے ایک بڑے اچھے دوست ہیں, دل ایک نہیں ہے اندر سے, سیدھی سی بات ہے. یہ اچھا دیکھوں گا. کل مجھے وہ اس موڈ میں ہی نہیں نظر آ رہے تھے, جبکہ اس سے پہلے عماد وسیم نے اچھی اننگز کھیلی ہیں, ایسا نہیں ہے کہ کیپیبل نہیں ہے, بٹ کل تو بالکل سمجھ ہی نہیں آ رہا تھا. فٹنس پہلے اچھی تھی, کل فٹنس صاف نظر آ گئی ہے کہ پہنچا نہیں جا رہا اس سے. جو آؤٹ ہوا ہے نا, اگر آپ وہ دکھا سکیں کہ اپیل ہوئی ہے وہ آؤٹ تو ہو گیا, لیکن جو رن لے رہا تھا بالر نے ماری ہے جب بھی دور تھا, تو نظر آ جاتا ہے یار. گراؤنڈ جو چیز ہے نا, گراؤنڈ وہ ہر چیز بتا دیتی ہے سر, چاہے وہ بیٹنگ ہے, وہ بالنگ ہو, چاہے فیلڈنگ ہو. فٹنس ہوتی ہے نا, پتہ چل جاتا ہے. اعظم خان, اس میں کوئی باڈی شیونگ کی بات نہیں کر ہاں رہا, پتہ چل جاتا ہے. ہاں ایک ہوتی انجری, آپ اس کو انجری کے ساتھ کھلا رہے ہیں, اس سے بھاگا نہیں جا رہا, آپ نقصان اس کا بھی کر رہے ہیں, ٹیم کا بھی کر رہے ہیں, ٹیم کا کمبینیشن بھی خراب ہو رہا ہے. آپ دیکھیں کیسے وہ بھاگ رہا ہے, رنز 2 کو 2 ہی نہیں لے رہا, انٹینٹ نہیں نظر آ رہا پہلے رنز میں, جو کوئی ہر بیٹسمین کر رہا ہوتا, کیونکہ آپ نے اس کو زبردستی کھلایا, کیونکہ پریشر آیا, بڑا میچ ہے, جیتنا کہ ٹیم کی بلی دے دی, اس کا بھی نقصان ہوا, اس کی بھی ریپوٹیشن. یہ کس کا ڈیسیژن ہے؟ اس کا نہیں, اس نے تو نہیں کہا ہوگا نہیں میں نے کھیلنا ہی کھیلنا. عثمان نے تو نہیں کہا ہوگا نہیں میں ٹیم میں ہی آؤں گا, بے شک میری 2 سینچریاں پی ایس ایل میں ہیں. عامر آیا, تو یہ لانوں والوں کا قصور ہے. ہم ان کو کہہ رہے ہیں کہ چینج کریں, تو جو لانے والے ہیں ان کو کون پوچھے گا؟ پچھلے 1-2 سالوں میں اس کا سلیکشن نہیں ہوا, اب ثابت ہو گیا کہ چیف سلیکٹر جب تھا محمد وسیم, انہوں نے جب ان کو کہا کہ ایک تو فٹنس ایشو, ایک ایٹیٹیوڈ, تو یہ دونوں چیزیں پرابلم تھیں. اب یہ ثابت ہو گیا. کوئی یہ کہنا کہ میں عماد وسیم ہوں, میں ورلڈ کلاس ہوں, میں زبردست ہوں, تو یہ ایروگنس پہ میں اس چیز پہ شاید بھائی کی اپنی ہے, ان کی اپنی ہے, میں اس چیز پہ ایگری نہیں کرتا. پہلے تو ان سے یہ پوچھیں کہ وہ 1.5 سال ٹیم سے کیوں باہر ہوا 21 ورلڈ کپ کے بعد. یہ ایٹیٹیوڈ کیا مطلب ہے؟ جس ٹائم وہ باہر ہوا تھا اس کی پرفارمنس اچھی تھی. آپ ایروگن اب تو خود ہوئے ہوئے تھے, ٹائم بہت گزر گیا. انہوں نے برملا یہ کہا کہ وہ اپنی مرضی سے بالنگ کرانا ہے, مجھے یہ والا اوور کرانا ہے, مجھے یہ والا اوور نہیں کرانا, مجھے پھنسے ہوئے اوور نہیں کرانا. یہ ساری چیزیں کاؤنٹ کرتی ہیں. میں اس سے چھوٹی سی بات کرتا ہوں, اس چیز پہ کس نے کنٹرول کرنا ہے؟ اگر پلیئر یہ کہہ رہا ہے تو ٹھک کر کے اس کو فائن کریں, ایک وارننگ دے, دوسری پہ ٹیم سے باہر نکال لیں. آپ اس کی یہ بات مانیں گے تو پلیئرز تو پھر شیر بنیں گے نا, جب آپ کمپرومائز کریں گے, کیونکہ آپ کمپرومائز کر کے آئے ہیں تو پلیئروں کے ساتھ بھی آپ کو کرنا پڑے گا جو وہ کہیں گے. اور کل کے میچ سے پہلے یہ باتیں چل رہی تھی کہ وہ فٹ نہیں ہے, ٹورنامنٹ سے باہر ہو گیا, ریپلیسمنٹ چاہیے, اور اچانک سے پھر 70-75 بالنگ اس نے کرا لی. لیکن آپ بیٹنگ میں تو آپ کو صاف نظر آیا نا کہ اکشر پٹیل جس طرح کی کنونشنل بالنگ کر رہا تھا, اس سے انکنونشنل شاٹ کھیلے ہی نہیں گئے. صحیح ہے, ٹھیک ہے. باسط بھائی کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ محمد وسیم کا نام لیا نا, تو ٹی وی پہ کہہ رہا ہوں جھوٹ ہے یہ جی, کیونکہ میں اس ٹائم پارٹ تھا. میں اپنے سامنے جھوٹ نہیں بولوں گا. نواز کو لانے کے لیے عماد وسیم کو قربانی کا بکرا بنایا گیا, اور کوچز کو بولا تھا اس کے خلاف ای میل کرو. اچھا, کھلا چیلنج دے رہا ہوں, کھلا. کیسے آپ کہہ سکتے ہیں کھلا کہ چیلنج پلیئر غلط ہے کہ مینجمنٹ غلط ہے؟ مجھے ایک بات بتائیں. تو ایز چیف سلیکٹر انہوں نے یہ انسٹرکشن دی تھی, مطلب وہ نواز کو لانا تھا, سیدھی سی بات ہے. نواز وہ کوچ تھے ناردرن کے, نواز وہاں سے کھیلتا تھا, تو آپ یہاں سے عماد وسیم بھی وہاں سے کھیلتا تھا. T20 وائٹ بال میں اس کو ڈراپ کر کے اس کو کھلایا گیا. ایک بات بتائیں, میں سچ سے پیچھے نہیں ہٹوں گا, چاہے میرا بیٹا ہی کیوں نہ ہو. ایک چیز مجھے بات بتائیں کہ 5 اوپنر کھیلتے تھے نہیں کہ T20 میں, کہ کوئی میڈل آرڈر نہ آ جائے. بالکل ایسے ہی. کس کے راستے روک رہے تھے, کس اوپنر کو نہیں آنے دے رہے تھے. اور ابھی بھی سامنے ہی ہے ہمارے, یہ نہیں ہے, یہ جو غلط ہے وہ غلط ہے. وہاں پہ لوگ بولتے ہیں ہم نے یہ پلیئر بنائے, ضائع کتنے کرے, ضائع کتنے آئے نا سامنے, تو آئے سامنے نہیں آتے. مسئلہ بالکل ٹھیک ہے. یہاں ایک بریک لیتے ہیں, بڑھائیں گے. اسٹے وتھ اس. Glad to have you back once again to our special transmission. ڈسکشن کو آگے بڑھاتے ہیں. شاہد صاحب, اب یہ ساری چیزیں تو obviously ہو گئیں, اب پاکستان کے لیے بہت ہی سلم چانس ہے
اور اس پہ ہم obviously کل بات بھی کریں گے, کل میچ بھی ہے. مجھے بتائیے کہ اب اس جو یہ پورا سانحہ ہوا ہے اس ورلڈ کپ میں, اس کے بعد آپ کو لگتا ہے ایکچولی کچھ ہوگا؟ بیکاز دس از دا ٹائم, یہ صحیح وقت ہے, صحیح موقع ہے, اور صحیح چیئرمین بھی ہے. اتنے پاور کبھی کسی چیئرمین کے پاس نہیں تھے جتنے محسن نقوی صاحب کے پاس ہیں. تو یہاں سے چینج ہونا چاہیے. اللہ کرے وہ 3 سال رہ جائیں تاکہ جو وہ پالیسیاں ڈالنا چاہ رہے ہیں, بنانا چاہ رہے ہیں, امپلیمنٹ کرنا چاہ رہے ہیں, وہ چلتی رہیں. یہ نہ ہو کہ ابھی انہوں نے پالیسی شروع کی, پوسٹ مارٹم شروع کیا, وہ ہٹ جائیں, کوئی نیا آئے وہ دوبارہ نئے سرے سے کچھ اور کرنا شروع کر دیں. آپ کے پاس شارٹ ٹرم اور لانگ ٹرم دونوں گول ہیں, دونوں پروجیکٹ آپ کو کرنے ہیں. شارٹ ٹرم پروجیکٹ یہ ہے کہ فروری میں آپ چیمپئنز ٹرافی ہے, اس کے لیے آپ کو ٹیم تیار کرنی ہے, اور وہ T20 فارمیٹ پر ہی ہوگا. آلموسٹ 80-90% ڈیسائیڈ ہو گیا. آپ اپنی T20 کی ٹیم کو بہتر کریں, کچھ نئے لڑکے لے کے آئیں. اس کے بعد اس کے اگلے سال پھر T20 ورلڈ کپ ہے, تو آپ کے پاس اچھی لمبی پلاننگ کا ٹائم ہے. پھر آپ کا ورلڈ کپ ہے 2027 میں 50 اوورز کا. اس 50 اوورز کے خدارہ 5 بالر 5 بیٹسمین ذرا الگ کر لیں, ان کو T20 نہ کھلائیں, اس لیے کہ جب وہ T20 کھیلتے ہیں تو وہ پھر ون ڈے کے موڈ میں جاتے ہوئے گھبراتے ہیں. آپ کا حسیب اللہ پاکستان کپ میں پچھلے تینوں پاکستان کپ میں جو 50 اوورز کی کرکٹ ہے وہ آپ کا اچھا کرکٹر ہے. عمر اکمل کو بٹھا کے بات کریں, عمر اکمل کو جو تھوڑے بہت پرابلمز ہیں وہ سارٹ آؤٹ کریں. ہی واز اے گڈ پرفارمر. آپ کی کرکٹ کا سب سے بڑا 2-3 جو نقصان ہوئے, سلمان بٹ کا کھو جانا, محمد آصف کا کھو جانا, عمر اکمل کا ڈی ریل ہو جانا, اس کے ساتھ پرابلم بھی کریٹ کیے گئے, احمد شہزاد کا آؤٹ ہونا, یہ 2008 کے وہ پلیئرز ہیں جو آج انڈیا کے اور انگلینڈ کے ورلڈ کلاس پلیئر بن گئے, اور ہمارے پلیئر کہیں بیچارے گمنامی میں ٹیلی ویژن چینل پہ بیٹھے. شاید بھائی ان کو پاکستانی سمجھ کے ٹریٹ کریں, ان سے بات کریں, یہ نہ سمجھیں کہ وہ آ جائیں گے تو ہماری جگہ ویک ہو جائے گی. اور آپ دیکھیں کہ ایسے نہیں چلتا, آپ کو بات کرنی پڑتی ہے. کسی کی باتوں میں آ کے کسی لڑکے کا نقصان نہ کریں. اگر کوئی ایسی بات ہے, مین چیز یہ ہے کہ ایک اسٹرانگ کرکٹر جس کا کیریکٹر ہو, جس کی ریپوٹیشن ہو, اس کو پرفارمنس مینیجر بنائے, جو تینوں ٹیموں کے 40 سیکنڈز. باسط بھائی یور تھاٹس. راشد لطیف نام لے دیتا ہوں کہ اس طرح کے کام کے لیے آپ کہہ رہے ہیں. راشد کو کافی فلیکسیبلٹی شو کرنی پڑے گی. راشد بہت ایماندار, بہت اسٹریٹ فارورڈ ہے, لیکن تھوڑی فلیکسیبلٹی بھی ہونی چاہیے. ٹھیک ہے, تو فی الحال ہماری ٹرانسمیشن بس اتنا ہی. کل آبویسلی دوبارہ سے پھر اس پر بات ہوگی, اور کس طرح ہم پاکستان کرکٹ کی بہتری کے لیے بات کر سکتے ہیں وہ اس پہ کوشش کریں گے. دیجیے اپنے میزبان نجیب الحسین کو اجازت. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ حافظ.